السلام علیکم لمبردار صاحب. السلام علیکم مہربان صاحب. السلام علیکم. جیکن سم جی خیر لمبردار صاحب. شکر خیر کیا نا گوتلا سم نا ایک دن صاحب ز ڈاک بم جی اسوت کا ڈاک کو پھت تھے. السلام علیکم مہربان صاحب. سم ہو خیر خیر لمبردار صاحب. جا میں گھر کرا وا سب جا چا گھر تے بوسے بس کم گرا اللہ چلو ٹھیک ہے. مردار صاحب باقی مجھے گوٹا طبیعت خوشی عمر گسل تو مس پڑھو سر گڑی بیالس رشتہ بھتوال نس دونا دے دستور ہے دی جوان بولو پٹ جوان بولو خاندانی من روس انی چیز سوئین خاندانی خاندانی من روس میں یگڑا تھا رہے گا خاص کے مشا کھنڈ رہے بجو مشارا جی موری تھر رہے معافی پیچھو نوس ٹھیک ہے نا انو پٹ رشتہ نہ دے نسا در پدر بھی آخری تھے دار دی تو نسما تے مت طبیعت کے سگ نو بل گمو گ کے میٹر ڈ جلا اچھا پوری تین پڑی نا نو گری گے جی گھر آ نے پڑھا لکھا ہنا تھی نو پڑھا ہن لکھا نوش اچھا ووٹر ہر دشے پڑھا کی ہن درو کھڑر پڑھا ہن کیچر پڑھا ہن ہال پڑھا ہن لکھا بس نو لیکن پیسہ جائیدا تو ماشاءاللہ سو جے کے کم تھے شری دے دے جنو شو نمبر دا شو چھٹ لگ بیچارہ وا شو تھے نے پاشا کو پاشا بولا تا تا وچ چیز ایک دیوڑ تو تم لی دا دی مس نا تم دار شو نے نام شو بڑا کوئی بڑا بڑا چیز